अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मैर तारिक। आज बात करेंगे जी ज़ोहरान ममदानी के मुतल्लिक, जिन्होंने हल्फ उठा लिया है और कुरान पाक पर उन्होंने हाथ रख कर ये हल्फ उठाया। और सबसे अहम बात जो उन्होंने अपनी तकरीर में की वो इस वक्त डिस्कस भी हो रही है कि मैं अपनी आवाम को जवाब दूँगा, ऐसा नहीं होगा कि मुल्क के चंद अरबपतियों को मैं जवाब दूँगा। और बराह रास्त एक बार फिर उन्होंने ट्रंप की तरफ इशारा किया है। अच्छा जी, रजब भट्ट के वकील मियां इशफाक का लाइसेंस पंजाब बार कौंसिल ने मुअत्तल कर दिया है। और ये मामला तो रजब भट्ट का है, लेकिन वो फैज़ हमीद के भी वकील हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान ने बांग्लादेश एयरलाइन को बराह रास्त परवाज़ की इजाज़त दे दी है। और साबिक एयर मार्शल नूर खान की साहबजादी और मारूफ तिब्बी माहिर प्रोफेसर डॉक्टर फ़ायका कुरैशी अमरीका में ट्रैफिक हादसे में इंतकाल कर गई। ये हादसा कैसे पेश आया, इसको भी जो है वो तफसीलात में शामिल करेंगे। इसके अलावा जी, राना सनाउल्लाह ने बड़ा अहम बयान दिया है मुज़ाकरात के मुतल्लिक। उन्होंने कहा है कि मुल्क के 5 बड़े हैं, इनके दरमियान एतमाद बढ़ाने के लिए राब्ता हुआ तो सूरत हाल बेहतर सिमत में आगे बढ़ सकती है। और इन बड़ों के नाम भी उन्होंने बताए हैं। इसके अलावा जी, वफाकी काबीना ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात की जो मोतली है उसकी मंजूरी दे दी है। इसके अलावा जो आज की सबसे बड़ी और अहम अपडेट है वो PTI के इन्फ्लुएंसर्स या यूट्यूबर्स के मुतल्लिक है, जिनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। इसमें कौन कौन से नाम शामिल हैं और वो तमाम के तमाम लोग इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ज़ोहरान ममदानी की, जिन्होंने बतौर मेयर अब बाकायदा हल्फ उठा लिया है। सिटी हॉल के बाहर मुनक्कदा अवामी तकरीब में हल्फ बर्दारी के बाद खिताब करते हुए 34 साला डेमोक्रेट रहनुमा ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि इनकी हुकूमत किसी अरबपति या बाअसर तबके के मुफाद के ताबे नहीं होगी, बल्कि तमाम न्यूयॉर्कर्स को जवाबदेह होगी। उनका कहना था कि वो बतौर डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट मुंतखब हुए हैं और इसी नज़रिए के तहत हुक्मरानी करेंगे। अपने ओहदे का बाज़ाब्ता हल्फ उठाने के बाद उन्होंने वाज़ेह किया कि वो शहर में डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट एजेंडे पर अमल दरामद करेंगे और आम मेहनत कश तबके के लिए न्यूयॉर्क को ज़्यादा काबिल रिहाइश और सस्ता बनाने को अपनी अवलीन तरजीह बनाएंगे। बाकी इस तकरीब में इनकी अहलिया, इनके वालिदैन भी मौजूद थे और उन्होंने अपनी फैमिली का शुक्रिया भी अदा किया और उन्होंने कुरान पाक पर हाथ रख कर हल्फ उठाया। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि ममदानी इस वक्त रिपब्लिकन्स को चैलेंज कर रहे हैं। और सिर्फ मेयर के इंतखाबात के दौरान की जाने वाली कंपेन और ममदानी की तकारीर की बात करें तो इस बयानिए के बदौलत ट्रंप और रिपब्लिकन पार्टी की मकबूलियत को काफ़ी नुकसान पहुँचा है अमेरिका में। अच्छा जी, इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई को रियासती अदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी करने के केस का फैसला सुना दिया है। और अदालत ने आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद, साबिर शाकर और मोहित पीरजादा को 2-2 बार उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। अदालत ने मुल्जिमान को दीगर दफात में मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सज़ाएँ सुनाई हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुल्जिमान को मजमूई तौर पर 15 लाख रुपये जुर्माने की सज़ा भी सुनाई है। अदालत ने ट्रायल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया था। जज ताहिर अब्बास सुपरा ने महफूज फैसला सुनाया। तो अब देखते हैं जी, इनको पाकिस्तान लाया जाता है या नहीं, और इसके लिए कोशिशें पाकिस्तान हुकूमत की जानिब से जारी हैं। इसके अलावा जी, राना सनाउल्लाह का कहना है कि मुल्क के 5 बड़े हैं, इनके दरमियान एतमाद बढ़ाने के लिए राब्ता हुआ तो सूरत हाल बेहतर सिमत में आगे बढ़ सकती है। उन्होंने कहा कि जिन सोशल मीडिया अकाउंट से इदारों के खिलाफ मुहिम चलाई जाती है, इनको बंद किया जाना चाहिए। PTI क़यादत ये कहकर जान नहीं छुड़वा सकती कि इनका इन अकाउंट्स पर कोई कंट्रोल नहीं है और कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि PTI क़यादत को इन अकाउंट से इजहार लाताल्लुकी इख्तियार करके इन्हें बंद करना चाहिए। अगर अकाउंट से सिर्फ प्रोपोगंडा ही करना है तो मुखालिफ सियासी जमातों और सियासतदानों के खिलाफ करें। उन्होंने कहा कि PTI की 8 फरवरी की अपील नाकाम होगी। PTI पहिया जाम नहीं कर पाएगी और इसके मज़ीद नुकसानात होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि 8 फरवरी को पहिया जाम करने की कोशिश की गई तो इन्हें धर लिया जाएगा और फिर ये गिला करेंगे। PTI एहतजाज की काल को वापस ले। इनका कहना था कि मुल्क के 5 बड़े हैं, इनके दरमियान एतमाद बढ़ाने के लिए इक़दामात होने चाहिए, राब्ता होना चाहिए। अगर ये राब्ता हुआ तो सूरत हाल बेहतर सिमत में आगे बढ़ सकती है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि इन 5 बड़ों में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बानी PTI इमरान खान और एक और अहम शख्सियत यानी कि आर्मी चीफ शामिल हैं। जब तक इन 5 शख्सियात के दरमियान एतमाद साजी के लिए इक़दामात नहीं होंगे तो ब्रेक थ्रू नहीं होगा। मेरे और आमर डोगर के राब्तों से ब्रेक थ्रू नहीं होगा। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि मुज़ाकरात तभी होंगे जब तक ये शख्सियात नहीं चाहेंगी। और ये बात भी राना सनाउल्लाह की दुरुस्त है कि एक तरफ आप मुज़ाकरात की बात करें और साथ ही फ़ौज की क़यादत के ख़िलाफ़ आप ट्विटर के ऊपर बयान दें तो इस सूरत हाल में एतमाद की फ़िज़ा बहाल नहीं हो सकेगी। लेकिन यहाँ एक बात और भी अहम है कि पहला कदम कौन उठाएगा।
کیا عمران خان پیغام بھجوائیں گے یا کوئی عمران خان کو پیغام بھجوائے گا؟ اور پیغام بھجوانے کی صورت میں یہ تاثر جو بن جاتا ہے کہ حکومت عمران خان کے دباؤ میں ہے یا عمران خان NRO لینا چاہتے ہیں، تو میرے خیال میں اس وقت دونوں طرف سے بڑا معاملہ یہ بھی ہے کہ یہاں پہل کون کرے گا۔ تو اعتماد بحال کرنے کی ضرورت ہے جی دونوں طرف سے، اور ملک میں اسٹیبلٹی کے لیے سیاست میں اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر آپ نظام کو کب تک چلائیں گے؟ تو اس کا مستقل حل بہت ضروری ہے۔ اچھا جی، رجب بٹ اور ان کے وکیل میاں اشفاق اور وکلاء میں ہنگامہ آرائی کے معاملے پر پنجاب بار کونسل نے رجب بٹ کے وکیل میاں اشفاق کا لائسنس معطل کر دیا ہے۔ پنجاب بار کونسل کا کہنا ہے کہ میاں علی اشفاق نے اپنے موکر رجب بٹ کے ساتھ وکلاء کی ہڑتال کے دوران پیش ہوئے، اور میاں علی اشفاق نے اپنے ساتھ پرائیویٹ گارڈ لیے اور بار میں آئے، جو کہ وکلاء کے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ علی اشفاق کی وجہ سے وہاں وکلاء میں ہنگامہ آرائی ہوئی۔ میاں علی اشفاق نے وکلاء کے خلاف بیان بازی بھی کی، ان کی وجہ سے وکلاء میں تفریق پیدا ہوئی۔ میاں علی اشفاق کا لائسنس معطل کیا جاتا ہے۔ چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی نے کہا کہ معاملہ مزید کارروائی کے لیے ڈسپلنری کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے، لیکن آپ کو بتاتا چلوں کہ معاملہ اشفاق صاحب کا نہیں ہے، رجب بٹ کے صرف وہ وکیل نہیں ہیں بلکہ وہ فیض حمید کے بھی وکیل ہیں۔ انہوں نے فیض حمید کی ملٹری کورٹ کی سزا بھی عدالت میں چیلنج کر رکھی ہے، تو اس صورتحال میں وہ اس کیس کو یا اپنے دیگر کیسز کو کیسے آگے لے کر چلیں گے؟ اچھا جی، پاکستان نے برطانوی ایئر لائن کے بعد بنگلہ دیش کی ہیمان ایئر لائن کو بھی براہ راست پروازوں کی اجازت دے دی ہے۔ سول ایویشن کے مطابق بنگلہ دیش کی ہیمان ایئر لائن کو ڈھاکہ سے کراچی کی براہ راست پروازوں کی اجازت دی گئی ہے، اور بنگلہ دیشی ایئر لائن کو 3 ماہ کے لیے 30 مارچ تک پروازوں کی اجازت دی گئی ہے۔ اس دوران بنگلہ دیشی ایئر لائن کو منظور شدہ روٹس کے ذریعے پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ پاکستان نے برطانوی ایئر لائن نورس اٹلانٹک کو بھی پروازوں کی اجازت دی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا تھا کہ ایئر لائن لندن، مانچسٹر اور برمنگھم سے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے لیے براہ راست فضائی سروس کا آغاز کرے گی۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے کہ پاکستان نے براہ راست فلائٹس کا آغاز کر دیا ہے، جس سے کم از کم مسافروں کی پریشانی میں کمی ہوگی، اور کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑتا تھا، کنیکٹنگ فلائٹس لینا پڑتی تھیں، وہ میرے خیال میں اب معاملہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ضرور حل ہو جائے گا۔ ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد مستعفی ہونے پر بالترتیب 16 کروڑ 10 لاکھ روپے اور 15 کروڑ 40 لاکھ روپے سے زائد پینشن حاصل کر لی ہے۔ دونوں جج صاحبان کی ماہانہ پینشن کی تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ جسٹس اطہر من اللہ کی مجموعی ماہانہ پینشن 12 لاکھ 20 ہزار روپے اور جسٹس منصور علی شاہ کی مجموعی ماہانہ پینشن 11 لاکھ 35 ہزار روپے ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ ججز آرڈر 1997 کے تحت دونوں سابق جج صاحبان کو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اضافی مراعات دی گئی ہیں، جن میں میڈیکل، رہائش کی سہولت، مکمل سٹاف، یوٹیلیٹی بلز کی حد، سرکاری گارڈ اور فیول، اسی طرح سیکیورٹی اور استثناء، پرچم پروٹوکول والی گاڑی اور بیگمات کے لیے مراعات بھی شامل ہیں۔ گزشتہ سال نومبر میں وفاقی حکومت نے اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کی تنخواہوں اور الاؤنسز میں نمایاں اضافہ کیا تھا، اور وزارت قانون اور انصاف کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق سپریم کورٹ کے ججوں کا ہاؤس رینٹ 68,000 روپے سے بڑھا کر 3,50,000 روپے کر دیا گیا، جبکہ سپریم کورٹ ججوں کا سپیریئر جوڈیشل الاؤنس 4,28,000 سے بڑھا کر 11 لاکھ تک کر دیا گیا تھا، اور جسٹس منصور علی شاہ نے مجموعی طور پر 16 سال 1 مہینہ اور 26 دن، اور جبکہ جسٹس اطہر من اللہ نے 11 سال 4 مہینے اور 24 دن ملازمت کی۔ نومبر 2025 میں یہ جو دونوں جج صاحبان تھے، انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف احتجاجاً سپریم کورٹ سے استعفیٰ دیا تھا۔ اچھا جی، اب ایک بات کرتے ہیں۔ افسوسناک حادثہ پیش آیا امریکہ میں، جہاں سابق سربراہ پاک فضائیہ ایئر مارشل نور خان کی بیٹی ڈاکٹر فائقہ نور خان ایک ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گئی ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق ریاست ورجینیا کی کاؤنٹی میں یہ ایک حادثہ پیش آیا، کار حادثہ ہے جس میں وہ جاں بحق ہوئیں، اور ان کی شناخت جو ہے وہ 75 سالہ فائقہ آفتاب قریشی کے نام سے ہوئی ہے، اور ورجینیا پولیس کے مطابق ڈاکٹر فائقہ قریشی کی کار روڈ سے ٹکرائی، جس کے بعد اس میں آگ لگ گئی اور کار میں سوار خاتون موقع پر ہی جاں بحق ہو گئیں، اور فائقہ قریشی نے 1993 میں بچوں کی دی کنگز ڈاٹر اسپتال میں بطور فزیشین ذمہ داریاں سنبھالی تھیں، اور پھر وہ طویل عرصے تک ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کی میڈیکل ڈائریکٹر کے طور پر بھی خدمات سر انجام دیتی رہیں۔ اس کے علاوہ جی وفاقی کابینہ نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات پھر ملتوی کرنے کی منظوری دے دی ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا مختصر اجلاس ہوا، جس میں کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کے
3 دسمبر اور 30 دسمبر کے اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی اور کابینہ اجلاس میں وفاقی دارالحکومت میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق نئی قانون سازی پر غور کیا گیا، جبکہ چیف کمشنر اسلام آباد کی جانب سے وفاقی کابینہ کو بلدیاتی انتخابات سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ چیف کمشنر اسلام آباد کی بریفنگ کے بعد اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات پھر ملتوی کرنے کی منظوری دے دی، اور جیو نیوز کے مطابق کابینہ نے اسلام آباد میں پنجاب کے طرز کے بلدیاتی انتخابات کی قانون سازی کی بھی منظوری دی ہے۔ اچھا جی، تو یہ تھی آج کی صورتحال۔ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیشہ کی طرح آپ سے وہی درخواست کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس مزید آنے والی جو اپڈیٹس ہیں وہ بر وقت پہنچتی رہا کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دیکھتے رہیے گا نیوز الرٹ۔